santo sea merece y recibe la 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 harika wa sahabika ya nabiyya la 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 as-salatu wassalamu alayka ya rasulallah wa ala और वो लोग खुदा शाहिद
کے سکندر ہے جو کملی والے آقا کا میلاد مناتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا نبی اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. سبھی دوست دنیا داری والی گلا چھڈ کے دنیا داری والے کاروبار چھڈ کے جلدی جلدی جامعہ مسجد یا رسول اللہ دے وچ آؤ ذکرِ خیر دی محفل بن کے تشریف لے کے آؤ, کیونکہ سرکار دی محفل ہے تے غریباں دے ویر ہے, آقا دی محفل ہے غریباں دے ویر ہے. تسی اپنے وقتاں تے ناز کرو کہ تہاڈے علاقے دے وچ جامعہ مسجد یا رسول اللہ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت زیر تعمیر ہوئی ہے. اللہ پاک اس مسجد نو آباد فرمائے اور ایتھے نماز پڑھن والے دی اللہ پاک تندرستی اور خیر فرمائے. اے دوستو بار بار اعلان کیتا جا رہا ہے کہ جلدی جلدی محفل پاک دے وچ تشریف لے آؤ, کیونکہ ساڈے علماء کرام مہمان وہ بھی تشریف لے چکے ہیں. چند ہی نماز محفل پاک کا آغاز اللہ رب العزت دی لار اعتکاف تو شروع کیتا جائے گا اور حضور کے سنافان بیشپال کریم آقا دی بارگاہ در نظرانہ عقیدت پیش فرمان گے اور ان کے علاوہ خصوصی خطا خطیب پاکستان فاضل نوجوان مکر ریشو لائنیان خطیب اہل سنت فخری اہل سنت سرمایہ اہل سنت حضرت علامہ مولانا جناب قبلہ محمد نصار ناصر سلطانی صاحب اپنا نورانی وجدانی لسانی خطا فرمان گے اور ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک میری مراد زیلۃ القرا فخر القرا جناب قبلہ قاری محمد عمر چشتی صاحب ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت آواز کے ساتھ میری نورانی ویدانی خطا فرماتے ہیں. اللہ پاک ان کا بننا اور ہم سب کا سننا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. سارے بچے محبت نال مل کے درو پاک کلمہ پاک دا بیٹ کرتے ہیں. ناٹم فقیر دے نال and
ਮਖੋਲੇ ਬਣਦੇ ਬਣਦੇ ਉਸਤਾਦ ਬਣ ਬਣ ਫਰਕੀਆਂ ਸੈਨ ਕਰੇ ਤੇ ਯਾਰ
शुरू होने लगा है। चले दोस्त अहबाब, अहले गांव में दोस्त अहबाब वाहिद की इंतजार है।
میں پھر کبھی شروع ہو وہ بس ہم پردار میں تشریف لے کے جائیں گے مہربانی انتظار کی کریں گے ختم ہو چکی ہے اب سلسلہ شروع ہوتا ہے محفل پاک کے آغاز کا اور ان شاء اللہ اس محفل پاک کا آغاز اللہ رب العزت کی لال تمام کو شروع ہونے گئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ محفل ولادت مصطفیٰ محفل ولادت مصطفیٰ کیونکہ جب ہم ایمان لاتے ہیں تو ہم آمنت باللہ و ملائکتہ
ہم یہ بات اس بات کا اظہار کرتے ہیں، اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ میں اللہ پر بھی ایمان لایا ہوں، فرشتوں پر بھی ایمان لایا ہوں۔ جن پر ہم ایمان لائے پھر ان کو کم تر ثابت کرنا یہ مسلمان کو دے دیا، اس لیے کوشش کی جائے گی آئندہ جو ہے وہ اس طرح کے بعد نہ اس بات کی جائے اللہ کر کے توفیق کر۔ وبالله الشيطان الرجيم إِنَّهُ
بسم الله الرحمن साथ चलता है
دیدار سنتے مصطفیٰ محفل میلاد مصطفیٰ حضرت گرامی نگر
پاک کی سماعت کے حوالے ثنا خان مصطفیٰ تاریخ عبد الغنی صابری صاحب خطیب عوام جامعہ مسجد غوثیہ 106 وہ آئے اور حضور کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائے. استقبال کیجیے گا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر سنو
جو چوتھا شیر مور کی طرح تھے شہر صاحب سے جن پر روشنی آ گئی تو جانور جانا پڑے آپ فرمائیں کہ جانور اب پان کھا رہا ہے ہم آپ سے پان نہیں کھانا اسی پان نہیں کھانے انہوں نے کہا جانور دس دے سانو تو کون ہے انہوں نے کہا جانور شہر ہی بیٹھا ہے وہ یہ نہیں ہم نے پوچھا شیر پڑھتا ہے اوئے تو محمد مصطفی اے مصطفی شیر اس واسطے دنیا ہوتے نہیں آیا جانا کائنات دے ہوتے زیرہ میری اور میرے ابو کی بڑی شان ہے بڑی عزت ہے لیکن ٹائم بھی کرنا ساری جلا سب نا ٹائم دے دے تو میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پورا قران کا پڑھا میرے نبی نے اس شاعرہ نے اپنے محبت کا اظہار کیا نعت ذریعہ نال اس کلام کے ذریعے نال اس کتاب کی اس رضا کا کی حضرت گرامی میرے محبوب کی بڑی شان سبحان اللہ تو فرمایا صلی اللہ علیہ یا رسول دعائیں پہ گیا محبت کی گل جانے جانے بہت سلام
حضرت نسیر احسان فارسی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لئے دین پاک کے نبی جنہیں نبوت دادا وقتی رسول پاک تھے کل حاضر ہوئے دھنا بڑی ہیں دیتا کل مقصر کرتا ہی مان تعالیٰ کرنا واسطے نبی پاک تھے کل حاضر ہوئے سے احسان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے محبوب نے فرمایا سیر پاک مسلمان کیوں نہیں ہو جاتا عرض کی تھی سونیا میرا مالک یہ ہوتی ہے وہ کیا کل شرطہ میں سونیا اور شرطہ کیوں نہیں ہوں دے کام ہے اللہ میرے محبوب نے فرمایا تو راستے کی شرط ہوئی ہے انہیں کہا سونا میں سونا وہ کہتا ہے کہ ایک دیورا دا باغ اور بھی درم مالی باغ وہ میرے چاہید ہے دوسرا مرگی دے انڈے جنہا سونا ہوں سونا تاہتے ہیں عذاب کرنا میرے محبوب نے فرمایا صحابہ کرام کھجورا دے بھوٹے لے گیا کشابی ہے در گیا پہ ادھر گیا پہ ادھر گیا چھوٹے چھوٹے بھوٹے پودے لے گیا لے 500 بھوٹا ہوں گیا سیوہ سے 500 بھوٹے لے کھجورا دے کرام باغ ہوئے پھر میں تنو عذاب کرنا پھر لگیا ہوئے کھجورا لگنی نہ ہوں میں تنو عذاب کرنا جنابی والا صحابہ کرام اور جناب کھجورا دے چھوٹے چھوٹے بھوٹے لے گیا دے میرے مصطفیٰ نے اپنے ہاتھ مبارک دینا جناب وہ تیرا دیتے تو صحابہ لائے بیچ نبی پاک نے یاد دیتے دینا بھی اللہ ایک مہینے دے اندر بڑا ہو کے وہ بھاگ کھجورا دے وہ کھجورا دے تو مہینے دے بیچ بڑا ہو کے کیوں بات ہے کہ 5 سال کھجور نہ ہوتا ایک مہینے تک دردنا وہ بڑا آیا رسول پاک کو سلمان فارسی آتے ہیں اس یہودی کو بلایا فرمایا اپنا سونا افرا کرتا ہے کہ باغ بلے گا انہیں سونا بیکے ہونے گا یا رسول اللہ سونا کم لگ جائے میرے محبوب نے فرمایا تول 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 جائے انہیں سونا تو زیادہ لکھ لیا کہ جو خجورہ تھا باغ میں بیٹھا نا کہ وہ گیا تھے چل گیا تھا انہیں کہا نبی کے سواز میں کالے صدا خود بھی کلمہ پڑھ گیا سلیمان فارسی پڑھ گیا باغ بھی عطا کی تارز کی سونے تو اڑا میں بھی تو اڑا تھا میں تو اڑا رسول تو فرمایا فرمایا سچا دل چڑیا اچھی جنگ کے ساتھ سید آتی سوتا کرتے بھی گتی بھی
ಜನರಿಗೆ ರಾಜ ಸಯ್ಯದಾಮಿ ನಿನ್ನ ತಸ್ವಿ ಮಹರಂತು ಕುಚಿ ಜಾತೆ ಇಮೇ ಕೋ ಜರಿಯ ರಾಜ ಸಯ್ಯದಾಮಿ ಯೇ ರಾಹ ಕಿಶ್ತ ಕಾ ಸೋನಾ ಬಹುತ್ ಹಿ ಔಖಾ ಜೇ ಕೋ ತುರಂತ ಯಾರ ಮೇ ಲಾ ದೇತಾ ಅಬ ಲೋ ತೋ ಸಹಿ ಹಿ ಆಜ ಮಾಶಾ ಅಲ್ಲಾ ಮಾತೇ ಶಬಾ ಬಾ ರೋಣಾ ಕೋ ಮಾ ಲಾಯ ಕಾ ಅಟೇ ಉಚಿ ಬೋಲ ಜವಾನ ಅಲ್ಲಾ ಯೇ ರಾಹ ಕಿಶ್ತ ಕಾ ಸೋನಾ ಬಹುತ ಹಿ ಔಖಾ ಜೇ ಕೋ ತುರಂತ ಯಾರ ಮೇ ಲಾ ದೇತಾ ਚੁਮਣ ਦਿੰਦੇ ਇਸ਼ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੇ ਪੈਰ ਚੁਮਾ ਦਿੰਦਾ अब आपकी समातों के हवाले सना खान मुस्तफा जनाब चाचा जी अब्दुल मजीद साहेब आए और हुजूर की बारगाह में नारे नहीं नारे लगी नारे विशाल नारे हैदरे नारे हैदरी नारे रोशिया sallallahu alaihi wa sallam ਨਾਰਾਇਣ ਵਿਸ਼ਾਲ ਨਾਰਾਇਣ ਵਿਸ਼ਾਲ ਨਾਰਾਇਣ
मुस्तफा जनाब भाई तारक साहब सर बताइए बताइए माशाल्लाह सुभान अल्लाह मोहब्बत ना बोलो सुभान अल्लाह ¡Vamos!
का उजाला है नाम-ए-मुहम्मद
دلوں کا اجالا آنکھوں کا تارا نام محمد ہے سرکار کے نام پتا ہے اس لیے سرکار کی محبت میں سبحان اللہ شاعر کہتا ہے دولت چاہے دونوں یہاں کی کر لو وظیفہ نام محمد اگر اس دنیا میں کچھ دولت چاہیے چاہے کچھ نیت ہو چاہے دنیا کی نیت ہو قبر کی نیت ہو حشر کی نیت ہو جنت کی نیت ہو سرکار کا نام کافی ہے کہ سرکار کی رات کی رات سرکار کا ہر عاشق بڑھتا ہے کسی کا لہجہ بہت پیارا ہوتا ہے کسی کا دل بہت پیارا ہوتا ہے کسی کا دل بہت پیارا ہوتا ہے کسی کا لہجہ بڑا پیارا ہوتا ہے سرکار سبھی کو فرماتے ہیں آؤ میرے سینے سے لگ جاؤ سرکار سبھی کو کہتے ہیں آؤ میرے سینے سے لگ جاؤ وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے دلوں کا بھی ہے دلوں کا اجالا ہے نام محمد آنکھوں کا تارا ہے نام محمد قیامت والے دن رب تعالیٰ سوال کرے گا سرکار کے غلام سے اے بندے تم کیا لے کے آئے ہو پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا میں یہ کہوں گا نام محمد ہم سرکار کا نام لے کے آئے چاہے ہم نے نمازیں پڑھی روزے رکھے سرکار کا نام دینا نہیں
Yeah.
جناب قدر عزت داد صاحب زادہ جناب حاضر محمد کو ہے چشتی صاحب کہ وہ آئے نعت رسول اللہ ایشور بھائی کے نعرے تک لبئی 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 یا رسول اللہ ہر سال جامع مسجد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی انتظامیہ نے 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 بھرپور طریقے نال محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے انعقاد کیتا گیا ہے دعا کرنے ہیں کہ خالق کائنات اما حلیمہ دے میرے دے بنی دے نسل کا اللہ پاک اینا دن دنوں نو اسی طرح شان سے نواز رکھے آمین بول لو کسی نے اچھا سی جی پانی پرن بٹیال بنا بٹیال تے رنگا رنگ رڑے بھریا اس دا جانی جس دا بول چڑے اج الحمدللہ یہ ساری مسجد کی انتظامیہ موبائل پاک کے مستحق نے کہ آج بول چڑھ گیا ہے اور پڑھیے درود پڑھیے تیرا خوف فقر دور فرما چھڑ دے درود پڑھیے درود پڑھیے درود پڑھیے تیرا عمر تیرا فرما چھڑ دے درود پڑھیے رب بگڑے ہوئے کام کرنا چھڑ دے یا درود پڑھیے میں مکنی مکا دیوا رب کو تیری دیر تک پوری موت نہیں دیتا جب تک تمنی والے مصطفیٰ کی زیارت نہ ہو جائے میں کہ درود پڑھو اتنا بڑو جس طرح تسی بیٹھے ہو اے ماشاءاللہ سونے سونے چہرے نے تے گوڑے تو ذرا ہاتھ اٹھا کر اپنے ذرا اچھی ہو کے بیٹھو ہاں تو پتہ لگے کہ سرکار کی محفل دے اندر آئے ہیں ڈوب کے پڑھو ڈوب کے پڑھو ڈوب کے پڑھو ڈوب کے پڑھو پریت نال پڑھو پریم نال پڑھو سوز نال پڑھو درد نال پڑھو لو لگا کے پڑھو جو جگہ پہ پڑھو بڑی مہربانی ہے صلی اللہ علیہ پڑھو
عظیم فیض ہے آقا تیری محبت کا، پڑھوں درود تجھ پہ اور خود سمجھ جاؤں، پڑھوں درود تجھ پہ اور خود سمجھ جاؤں، مل کے پڑھیے صلی اللہ Yeah.
ਹਜ਼ੂਰ ਆਏ ਮੇਰੇ ਕਾਕਾ ਦਾ ਮਾਨ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੀਆਂ ਦਾ ਨਾਮ
इज्जत मेहमान जनाब हजरत इलामा मौलाना भाई मोहम्मद नसार नासर सुल्तानी साहेब के वो आए नूरानी रूहानी वजदानी लसानी खिताब से हमारे दिलों को नूर नूर फरमाए इस्तकबाल कीजिएगा ताज नाले धड़कन को
अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहता किसी नसरानी के घर पैदा
پڑا اللہ نے ہمیں ہمیں بھاگے مسلمان کا پیدا فرمایا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا حضرت انسان پر تیسرا فضل کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں حضور نبی علیہ السلام کی امت میں پیدا فرمایا اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا حضرت عیسیٰ کی امت میں پیدا فرما دیتا وہ بے نیاز رب ہے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا حضرت موسیٰ کی امت میں پیدا فرماتا جس نے ہمیں اس کی امت میں شامل ہونے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر دعائیں کرتے رہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی پیغمبر دعائیں کرتے رہے اے مالک ہمیں اپنے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ کی امت میں شامل فرما ایک بار پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات گرامی کا کروڑ ہمار احسان ہے کرم ہے کہ اللہ کا بہار کالونی جمیل کالونی مہانا شریف آباد آپ کے شوق روزے خاطر ادھے ہوئے اور جامعہ مسجد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ویراد کمیٹی اور اس کی انتظامیہ اپنی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے ایک بار پھر یہ نورانی محفل سجائی سجائی یہ ہمارا کمال نہیں ہے یہ تو مالک یوم الدین اور تاجدار انبیاء حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کمال ہے کیونکہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی ان کو سرکار بلاتے ہیں تو چونکہ ٹائم بہت زیادہ ہو چکا ہے تو صرف 20 یا 25 منٹ کا خطاب ہوگا تو ان شاء اللہ کوشش کروں گا کہ 20 یا 25 منٹ میں اپنا تمام جو معاملات ہیں اس کو سنا تو میری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کی یہ فرمائش تھی کہ حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی ولادت کا تذکرہ کیا جائے ان شاء اللہ 20 منٹ کے اندر اندر اپنی گفتگو کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا حضور آ گئے لگتا میری بات سمجھ میں نہیں آئی کسی کو جب حضور آ گئے پیر شریف کا دن ہے صبح شادی کا وقت ہے میرے نبی کی امی جان حضرت امینہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہے مجھے ایسے معلوم ہوا کہ جیسے میرے بیٹے محمد کی آمد کا وقت کا یہ بات ہے میرے نبی کی امی جان آپ کی عمر اس وقت 24 برس ہے فرماتی ہے کہ مجھے ایسے معلوم ہوا کہ جیسے میرے بیٹے محمد کی ولادت کا وقت قریب آ چکا ہے تو میرے نبی کی ابھی جان فرماتی ہے کہ میں یہ سوچ کر رونے لگی احزاریاں کرنے لگی آنسو بہانے لگی کہ ولادت کا مرحلہ بڑا دکھ درد مصیبت والا افسر شادی والا آزمائش والا مرحلہ ہوتا ہے عمر مبارک 24 برس ہے میرے پاس بھی کوئی نہیں ہے میں گھر میں تنہا ہوں یہ سوچ کر رونے لگی فرماتی ہے کہ میں رو رہی تھی آنسو بہا رہی تھی کہ اچانک میرے کمرے کی دیوار پھٹی اچانک میرے کمرے کی دیوار پھٹی فرماتی ہے کہ میرے کمرے کی جیسے ہی دیوار پھٹی گا تو چار عورتیں میرے کمرے کے اندر تشریف لائیں اور مجھے دلاسا دینے لگی کہ بیٹا آمینہ پریشان نہ ہونا بیٹا آمینہ آنسو نہ بہانا بیٹا آمینہ احزاریاں نہ کرنا ہم جو آ گئی ہیں بیٹا آمینہ پریشان نہ ہونا تو میرے نبی کی امی جان فرماتی ہیں کہ اماں جان آپ کون ہو آپ کو کس نے بھیجا ہے سب سے بڑی عمر کی عورت تھی وہ کہنے لگی کہ بیٹا آمینہ پریشان مت ہونا میں آدم کی بیوی ابا ہوں جو دوسری عورت تھی وہ کہنے لگی بیٹا آمینہ پریشان مت ہونا میں پھر اون کی بیوی آسیہ ہوں تیسری عورت کہتی ہے بیٹا آمینہ پریشان مت ہونا میں ابراہیم کی بیوی حضرت سارا ہوں چوتھی عورت کہتی ہے بیٹا آمینہ پریشان مت ہونا میں عیسیٰ کی والدہ مریم ہوں میں عیسیٰ کی والدہ مریم ہوں جو چاروں عورتیں ہیں اللہ اکبر
کو جنم دیا۔ میرے نبی کی امی جان فرماتی ہیں کہ جب میرا بیٹا محمد اس دنیا میں جذبہ گر ہوا، دائیں بھی نور ہے، بائیں بھی نور ہے، آگے بھی نور ہے، پیچھے بھی نور ہے، اوپر بھی نور ہے، نیچے بھی نور ہے، اللہ اکبر۔ میرے نبی کی امی جان فرماتی ہے کہ ہم بیٹھے تو مکہ تو مکرمہ میں تھے، لیکن اس نور کی وجہ سے مصر اور شام کے شہادات کو نظر آ رہے تھے، مصر اور شام کے محلات نظر آ رہے تھے۔ اور خانہ کعبہ مکہ تو مکرمہ کا جو درمیانی فاصلہ ہے نا، وہ 450 کلومیٹر ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، مدینہ منورہ کا اور مکہ تو مکرمہ کا جو درمیانی فاصلہ ہے نا جناب، وہ کتنا ہے؟ 450 کلومیٹر۔ میرے نبی کی اپنی جان فرماتی ہیں کہ نور ہی اتنا تھا کہ مصر اور شام کے محلات نظر آ رہے تھے۔ تو میرے نبی کے دادا جان ساری رات تو صبح صادق ہوئی، میرے نبی کے دادا جان کے دل میں خیال آیا کہ یار میں ذرا گھر تو جاؤں، بیٹی آمینہ کا حال حوال تو معلوم کروں۔ میرے نبی کے دادا جان گھر تشریف لائے، گھر میں داخل ہوئے تو دریافت کیا کہ بیٹا آمینہ، بیٹا آمینہ تیرا کیا حال ہے، بیٹا آمینہ تیرا کیا حال ہے۔ تو میرے نبی کی امی جان کہنے لگی کہ بابا جی، بابا جی، بابا جی، رات کا آپ کے گھر عجیب ہی بیٹا آ گیا۔ بچے کا جسم تو پورا ہے، بچے کے ہاتھ پاؤں کیا سلامت ہے، بچے کے دوسرے جسم کے اعضاء کیا ٹھیک ہے، ہاتھ سلامت ہے، کان سلامت ہے۔ تو میرے نبی کی امی جان کہنے لگی کہ بابا جی، بابا جی، اب تو میں کہہ رہی ہوں کہ آنے والا بڑا عجیب ہے، لیکن جب آپ دیکھیں گے آپ یہ کہیں گے یہ عجیب نہیں بلکہ عجیب گھر ہے، یہ عجیب نہیں بلکہ عجیب گھر ہے۔ میرے نبی کے دادا جان حضرت عبد المطلب آپ نے پہلی بار چہرہ پر دھا جب دیکھا نا، اللہ اکبر، شہر سے بسے اٹھائے، شہروں نے قلم اٹھائی، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، اللہ چہرہ پر دو ہاتھ دیکھا نا دادا جان نے، شہروں نے قلب چڑھائی۔ تو کوئی کہتا ہے جب شیر کہیے، نذیر کہیے، انہیں سلا کے منیر کہیے، تو کوئی کہتا ہے لوہو بھی تو، قلم بھی تو، تیرا وجود اہل کتاب تجھے پانی آئی نہ گولڈا شریف والوں کی، اللہ اکبر، تو ایک صدا بلند ہو رہی ہے، کیا ہو رہی ہے؟ فرماتے ہیں اس سورج کو میں جانا تھا، جانا تھا کہ جانے جہاں محمد باہو علیہ رحمت اللہ تعالیٰ کی اور حضور والا جانے کی دھرتی سے آج بھی ایک پہاڑ بھی رہا، آواز بلند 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 ہو رہی ہے، کیا ہے؟ میرے پیر مرشد فرماتے ہیں، فرماتے ہیں اللہ اکبر کہ وہ میرے یار مکہ کا بابا، اللہ
بابو کی جانا مکے جو تو حج ہو رہے لیکن تھکتے ہوئے تو شاعر مشرق حضرت علامہ محمد اقبال علیہ رحمۃ اللہ تعالیٰ کیا بتاتے ہیں شاعر مصطفیٰ سامنے ہیں بتاتے ہیں اقبال میں کس منہ سے کروں تعریف محمد ذات نورانی سامنے ہے کہ اقبال میں کس منہ سے کروں تعریف محمد وہ میرا بہت چھوٹا ہے اور بہت بڑی ہے اور بات بڑی ہے تو آدم چشتی ساری عمر اسی حیرت میں گزار دیتے فرماتے ہیں کہ سمجھا نہیں کہ میرا عشق بے سواس وہ بھائی ناتے حسن ہے کہ حسن میں نہ سمجھا نہیں حلوس میرا عشق بے سواس کہ حسن کائنات ہے حسن کائنات ہے کہ کائنات تذکرہ ہو رہا ہے حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے کم و بیش دو چار یا دس صحابہ زیادتی کی بھی معافی چاہتا ہوں کمی ہو جائے اس کی بھی معافی چاہتا ہوں دو چار یا دس صحابہ تاجدار محتجم تاجدار انبیاء حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی شان و فضیلت بیان کر رہے تھے ایک صحابی کہتا ہے کہ جب حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام بات کرتے ہیں نا تو منہ سے منہ سے چھوٹے نکلتے ہیں ایک کہتا ہے کہ آپ کا چہرہ کا دہا بڑا خوبصورت ہے ایک کہتا ہے آپ کی بندین زلفوں کا کیا کہنا تو کوئی کہتا ہے کچھ کہتا ہے کوئی کچھ کہتا ہے تو ایک سے ہاتھی کھڑا ہوا اور کہنے لگا تو یار تسی سارے سچے ہو لیکن میں نے محمد جیسا حسین اور جمیل نہیں دیکھا ہے تو دوسرا غصے کے ساتھ کھڑا ہوا یہ غصہ نہیں یہ انسان عشق مصطفیٰ کا جو چراغ ہے نا وہ مشرق ہوا کہتا کیا ہے کہتا یار تم کیسے دیکھ لیتا کوئی اور محبت بناتا تو دیکھا حضور صحابہ صحابہ ایمان ہے کہ یوں تو سارے شفا
دونوں کے درمیان میرے نبی کی امی جان ہے، ان تینوں کے بالکل سامنے میرے نبی کا دادا جان ہے۔ تو صبر فرمائے ذرا، ایک تصویر بنائے ایک طرف حضرت شہاب بن اسد بن عبد الرحمن کی والدہ محترمہ ہے، ایک طرف حضرت فاطمہ ہے، ان دونوں کے بالکل درمیان میرے نبی کی امی جان ہے، اور ان تینوں ہستیوں کے بالکل سامنے میرے نبی کے دادا جان ہے۔ تو میرے نبی کے دادا جان، آپ نے دریافت کیا کہ شہاب ارے وہ شہاب نے کیا دیکھا ہے جو بات عجیب ہو رہی ہے۔ تو سب سے پہلے شہاب بولے، کہنے لگی بابا جی، بابا جی بارا آئی تم نور، بارا آئی تم نور، بارا آئی تم نور، بابا جی میں نے جس طرح سے دیکھا نور ہی نور ہے، بابا جی دائیں بھی نور ہے، بابا جی بائیں بھی نور ہے، بابا جی آگے بھی نور ہے، بابا جی پیچھے بھی نور ہے، بابا جی اوپر بھی نور ہے، بابا جی نیچے بھی نور ہے، حتیٰ کہ بابا جی آمینہ کے بدن کے کپڑے تک نور ہے، ستارے نیچے آ رہے ہیں، میں ڈر کے نیچے بیٹھ گئی، کہیں یہ بھول کر میرے سر پر گر جائیں، بابا پھر میں نے دیکھا کہ آمینہ کے نور کا نور روشن ہوا، پھر میں سمجھی یہ بھول کر گرنے نہیں بلکہ محمد کے نور سے نور کی خیرات لینے آئی۔ والا حضرت کیا فرماتے ہیں؟ اب فرماتے ہیں سبھی دیکھا کہ میری آمینہ آپ ہی ہو رہی ہے،
آج تو خوشیاں بنانے کا دن ہے، آج تو نہ کہ غم کا دن ہے، آج تو خوشیاں بنانے کا دن ہے، نہ کہ غم بنانے کا۔ تو دریافت کیا کہ بیٹا آمینہ، اس نزے سے بچے کو بولنے دیے کیوں رو رہی ہو؟ تو میرے نبی کی ابھی جان آپ نے ارشاد فرمایا کہ بابا جان میں اس لیے رو رہی ہوں کہ میرا بیٹا پیدا ہوتا ہی جدید ہے، میرا بیٹا بیٹا پیدا ہوتا ہی یتیم ہے۔ حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں پھوٹے یتیم بنے اور پھر بابا جان میں اس لیے رو رہی ہوں کہ میرا بیٹا پیدا ہوتا ہی یتیم ہے، بابا جان میں اس لیے رو رہی ہوں کہ بچے اپنے ابا کے ساتھ بازار جاتے ہیں، کھلونے کی خرید کرتے ہیں، پھر ان کھلونوں سے کھیلتے ہیں، بابا جان میں اس لیے رو رہی ہوں کہ میرا بیٹا تو پیدا ہوتا ہی یتیم ہے، یہ کس کے ساتھ بازار جائے گا، کس کے ساتھ جا کر کھلونے لائے گا، یہ کن کھلونوں سے کھیلے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، تو غیب سے آواز آتی ہے کہ بیٹا آمینہ خاموش ہو جاؤ، بیٹا آمینہ خاموش ہو جاؤ، اللہ اکبر، اللہ بھی یتیم کا یتیم تھا آبا سہارا اپنے محبوب کو ہم عطا فرمائے۔ خاموش ہو جا، یہ ابا ابا نہیں کہے گا، ابا ابا نہیں کہے گا، بلکہ احد احد کی صدائیں بلند کرے گا۔ بیٹا آمینہ خاموش ہو جا، خاموش ہو جا، جس کا نیت کھلونوں سے کھیلنے کو کرے گا، ہم چاند کو ہی اس کا کھلونا بنا دیں گے۔ یہ اشارہ کرے گا چاند ادھر ہو جائے گا، سبحان اللہ حضرت بی بی صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا میرے نبی کی بھوٹی جان ہے۔ اگر کسی کا بھوٹی کو پتا چل جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے بھائی کو ایک بیٹا عطا فرمایا ہے، تو جو خوشی اس وقت صبح شام کے چہرے پر ہوتی ہے نا جناب، وہ آج تک نہیں دیتی۔ میرے نبی کی بھوٹی جان حضرت بی بی صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ جب مجھے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے چاند کیسا نتیجہ عطا فرمایا ہے، فرماتی ہے میں اسی وقت اپنے گھر سے دوڑی سے دوڑ جاتی ہوئی سلم سانی بھی ساتھ لے، فرماتی ہے مجھے چاہت تھی، مجھے شوق تھا، مجھے محبت تھی، اتنا جلال انبیاء حضور نبی علیہ السلام کو سلام آپ کی آنکھوں میں سرما سے خود، فرماتی ہے میں گھر میں داخل ہوئی، چہرے پر دعا کو دیکھا، آپ نے آنکھیں کھولی تو معلوم ہوا کہ سرما لگانے کی ضرورت نہیں، سرما کو نیچے سے ہی لگا کر دے دیا۔ سبحان اللہ، میں نے کنگھی پکڑی تو دیکھتی کیا ہوں کہ میں لئے زلفوں کو کنگھی کی ضرورت نہیں ہے، فرماتی ہے کہ جب میں لگی غسل دینے تو غیب سے آواز آتی ہے کہ اسے غسل کی ضرورت نہیں، اسے غسل کی ضرورت نہیں، یہ پاک ہونے نہیں بلکہ زمانے کو پاک کرنے آیا ہے، غسل کی ضرورت نہیں، یہ پاک ہونے نہیں بلکہ زمانے کو پاک کرنے آیا ہے۔ تاجدارِ انبیاء حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ اس دنیا میں جلوہ گر ہوئے، کفر کی تاریکیاں چھپ گئی، عدل و انصاف نہ تھا، عدل و انصاف قائم ہوا، بیٹی رحمت کہلائی، بہن کو احترام ملا، بیوی کو ایک مقام حاصل ہوا، اور جنت کو کھینچا ماں کے قدموں میں رکھ دیا، جنت کو کھینچا ماں کے قدموں میں رکھ دیا۔ آپ کی ولادت کا، ولادت سے پہلے کا دور کچھ ایسا دور تھا کہ بیٹی کو زندہ دبور کر دیا جاتا، زندہ زمین میں گاڑ دیا جاتا، بہن کو عزت و احترام کی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا تھا، حتیٰ کہ ماؤں کو جنابے والا منڈیوں میں سیر کر دیا جاتا تھا، بھیج دیا جاتا تھا۔ حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں جلوہ گر ہوئے، بیٹی رحمت کہلائی، حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں جلوہ گر ہوئے، ماں کو ایک عزت و احترام ملا،
کی ولادت سے پہلے کا دور تجارتی قافلے جس طرح بھی جاتے تھے ڈیروں نقصان کی صورت میں واپس لوٹتے ڈیروں نقصان کی صورت میں واپس لوٹتے آپ کی ولادت سے پہلے کا دور بارشیں اتنی کم ہوئی بارشوں کی اتنی کمی تھی کہ ہرے بھرے درخت سنے ہو چکے تھے گاڑ ہو چکے تھے شاخیں پھول بھی نہیں دے پھول کے پھل بھی نہیں دیتی تھی وہ گاڑ ہو چکی تھی آپ کی ولادت سے پہلے کا دور گھاس کی وجہ سے سبزے کی وجہ سے ہریالی کی وجہ سے دودھ کی کمی ہو چکی تھی گوشت کی کمی ہو چکی تھی جانور بالکل اس طرح سوکھ گئے تھے ہندے سے آوازار تھے بھوک نہ تو بھوک بات حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے جلوہ گر ہوئے اللہ اکبر اتنی بارشیں ہوئی اتنی بارشیں ہوئی کہ سوکھے درخت اور بے جان شاخیں پھر سے ہرے بھرے ہو گئے تجارتی قافلے جس طرح سے کہیں پھیرو نفع لے کر واپس لوٹے حضور کی ولادت سے پہلے کے جو جانور تھے نا جو ہندے سے بھی آواز تھے گوشت کی کمی تھی دھوپ کی کمی تھی آپ کی ولادت کے بعد ایسا ماحول بن گیا اتنے موٹے تازے ہو گئے ایسے معلوم ہوتا گویا کہ گوشت اور چربی کی وجہ سے کہیں پھٹ نہ جائے وہی جانور جو ہندے سے آواز تھے تو کمزور تھے ایسے معلوم ہوتا کہیں گوشت اور چربی کی وجہ سے کہیں کہیں پھٹ نہ جائے وہی جانور جانوروں کی بات ہو رہی ہے انسانوں کی نہیں اس وقت صرف جانوروں کی بات ہو رہی ہے جب انہیں جانوروں کے گھروں میں بڑا پتا چلا کہ پانی والے ابھی حضور نبی علیہ السلام والسلام کی ولادت ہو چکی ہے تو وہی جانور انہیں ہلچل سی پیدا ہو گئی زلزلہ پیدا ہوا ادھر والے جانور ادھر بھاگنے لگے اور جب درمیان میں آپس میں ٹکراتے نا ایک دوسرے کو ملتے وہ بار بار پیش رہے ہیں رہنے والا جانوروں کی بات ہو رہی ہے اللہ اکبر ایک دوسرے کو مبارک بار پیش کر رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں کہتے ہیں کہ مبارک ہو مبارک ہو آج وہ امت عربی کا پوری کائنات پر قبضہ ہو گیا میرے نبی حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام تاج والے انبیاء الانبیاء غم خارے امت حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی ولادت کی خبر جناب وقت خوشی جانوروں نے بھی منائی جانوروں نے بھی منائی نعرہ تکبیر اللہ بولو میرے بھی نعرہ تکبیر تو ویسے ہی گناہ ہے خاموشی سے بیٹھ جائے سب سے پہلے 12 عدد ادھر دیے جائیں گے جن میں سے 6 ماؤں بہنوں کے ہوں گے 6 عدد ادھر جو ہے وہ خواتین کے لیے ہے 6 عدد مردوں کے لیے سب سے پہلے ادھر دیے جائیں گے نکالو بیٹا بچہ پڑھا لے اوپر پڑھا لے
محمد ارسلان بل اجاز احمد محمد ارسلان بل اجاز احمد آگے آگے محمد ارسلان بل اجاز احمد ایک ادھر دے دیں سبحان اللہ ذوالقرنین بل محمد اشرف ذوالقرنین بل محمد اشرف محبوب عالم بل غلام حسین آج لگی محبوب عالم بل غلام حسین محبوب عالم بل غلام حسین محبوب عالم بل غلام حسین ہے نہیں کہ نہیں تھے محبوب عالم بل محمد حسین غلام حسین غلام حسین مدثر بل اشفاق علی مدثر بل اشفاق علی ساکی رہ گئے محمد ندیم بل خلیل احمد محمد ندیم بل خلیل احمد اگر ادھر ہے تو آواز دے دے محمد ندیم محمد ندیم بل خلیل احمد جنید محمود انجم بل انجم سہیل بہت درجی نہ بنا کے جنید محمود انجم بل انجم سہیل فوجی انجم کا فوجی انجم کا بیٹا یہ بھی فوجی سبحان اللہ یہ بھی فوجی آج اچھا جی پانچ مردہ تو نکل چکے نے کتنے پانچ کی چیز شاہنواز بلد سلطان محمد بھائی محمد شاہنواز بلد سلطان محمد انہوں نے اثر آیا کہ رسیو کرنا ہے 500 روپیہ بھی نال دے دیں ماشاء اللہ سبحان اللہ 500 روپیہ ماشاء اللہ جی ہوں 6 ہو چکے ہیں 6 ہو گئے ہوں 6 بیبیاں بھنا دی آواز نہیں جی آواز نہیں مہربانی کرو مسجد کا تقدس بھی رکھو نال نال یہ عورتوں کی طرف سے جی مقدس شوہر کا نام ہے امین علی یہ آپ کی عمارتیں یہاں پہ بڑی ہوئی ہیں مقدس شوہر کا نام ہے امین علی اکبری اور شوہر کا نام ہے رحمت اللہ اکبری شوہر کا نام ہے رحمت اللہ نسیم بی بی شوہر کا نام ہے منتا نسیم بی بی شوہر کا نام ہے منتا جڑے دوست نوں لگا نہیں ملیا شور نہ پاوے صرف انگلی کٹی کر دے انتظامیہ آ جاندی ہے انمجا شور کا نام محمد مدثر یونس آخری ادھر ہے جی بارواں غزالہ بی بی اور شوہر کا نام مزمل طارق بھائی غزالہ بی بی مزمل طارق کتنے کو نام زیادہ اگلی کی 10 عدد قرآن پاک 10 عدد قرآن پاک
بھائیوں کے لیے اور 5 بھائیوں کے لیے. امجد امجد منتا بیٹا جی پڑھنا بھی ہے تو ہدایت لینی ہے ماشاء اللہ افسان احمد بند ممتاز احمد سبحان اللہ کیا بات افسان احمد بند ممتاز احمد کیا بات ہے سبحان اللہ محمد رحمان بند اکرم علی محمد رحمان بند اکرم علی اصغر علی بل اللہ دیتا اصغر علی بل اللہ دیتا ماشاء اللہ جی دوسری بار بار نکلا جی پچھلی بار بھی نا قرآن پا کے نکلا سکا مبارک علی بلد رحمت علی مبارک علی بلد رحمت علی سمینا کوثر شوہر کا نام محمد اجمل سکیہ پروین شوہر کا نام ہے بلال نواز شہناز بی بی اور شوہر کا نام اکبر علی شہناز بی بی شوہر کا نام زوجہ اکبر علی شہناز بی بی زوجہ اکبر علی قرآن پاک کی قرآن نازی حضرت علامہ مولانا شمیم اختر شوہر کا نام محمد افضل شمیم اختر شوہر کا نام محمد افضل یا بچہ کڑا گیا بچہ آپ کی 6 عدد تسبیحات ہوں گی اچھی والی مہنگی والی ماشاء اللہ سکون دے تو 100 ہزار نہیں آگے الحمد للہ جی اچھی تسبیحات تے ذکر بھی کرنا ہے پر سبحان اللہ 6 عدد تسبیحات ہیں جی 3 عدد ماؤ بہنوں کی دی جائے گی اور 3 عدد ہمارے بھائیوں کی دی جائے گی عبدالستار بن فیض محمد محمد عمران بس محمد رمضان نہیں فرحان علی بل ظفر اقبال فرحان علی ظفر اقبال فرحان علی بل ظفر اقبال نہیں ہے تو نہیں سی عمران
فرحان علی ظفر اقبال چاچے گولی کا پتر کتنے ہیں ہے جی تھے کہ نہیں نہیں ہے قسمت والوں کو جا رہی ہیں قسمت والی چیزیں سلطان محمود ول عبد الرحیم سلطان محمود ول عبد الرحیم سبحان اللہ اب ماؤنٹ ایڈوکیٹر کے لیے بھی تین انعامات تسلیمات کے شہریلا بی بی شوہر کا نام لیاقت علی شہریلا بی بی شوہر کا نام لیاقت علی لیاقت علی ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے سبحان اللہ نعرہ لا کے بری ذرا ہلو نعرہ تکبیر آسیہ پروین شوہر کا نام ہے سیف اللہ آسیہ پروین سیف اللہ آسیہ پروین زوجہ سیف اللہ کدھر ہیں جی سبحان اللہ اچھا لاسٹ قرآن رہ چکا ہے جی سبحان اللہ سبحان اللہ بشیرہ بی بی شوہر کا نام اکبر علی بشیرہ بی بی شوہر کا نام اکبر علی سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر رسالہ اللہ اکبر حیدری دس عدد سور کی قرآن دازی ہونے والی ہے الحمدللہ رب العالمین جدا نا محسوس پایا نا کہ پردہ بھی یہ لیاں دے رہے تے نہیں سوچا کہ اللہ دی رات دینے تے ماڑے دے رہے سبحان اللہ کہو سبحان اللہ سبحان اللہ دس عدد قران پاک آپ کو دے دیے گئے ہیں 6 عدد تسبیحات 12 عدد عطر اب ان کے بعد 10 عدد احمد بول کے بولنا کو تو تک میں احمد بولوں گا کیڑا بھی بولنا ہے اندر دیو سارے بول دے ماشاءاللہ سبحان اللہ ਕੋਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਖੁੱਲ ਨੂੰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਤੇਰਾ ਪੱਠਾ ਹੀ ਬੋਲੋ ਅਜੇ ਉਹ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਗੁਰ ਅਰਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਖੋਲ ਕੋ ਮੁਹੰਮਦ ਤੈਯਬ ਬਦ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਤੈਯਬ ਬਦ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ محمد اشفان اصغر بس محمد اصغر محمد اشفان اصغر بس محمد اصغر فروغ والا کا صاحب زادہ سبحان اللہ ماشاءاللہ کیا بات سبحان اللہ سرکار قیامت جو ہے ہاں محمد زمان بس محمد رمضان سبحان اللہ کتے بھائی پڑھا ہو گیا ہے محمد زمان بس سبحان اللہ بھائی بلان آ جا کتے ہم نا سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تعالی کی اللہ تعالی پاڑا دے نا جان نصیب کرے نا بابا جی اے کہو رسالہ یا رسول اللہ کرے ہو جی وسیم اعظم بل اعظم حسین سبحان اللہ وسیم اعظم اعظم حسین وسیم گجر محمد غلام سرور بل محمد ریاض میں کہا نوٹ کے میں سمجھا جدا منڈا سبحان اللہ ماشاءاللہ جی ماؤں بہنوں بیٹوں کی بیٹیوں کے لیے 5 عدد سوروں کی 80 پانی اندر کر پانی سبحان اللہ کہہ دو ساجدہ پروین شوہر کا نام ہے محمد ارشد سبحان اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ ساجدہ پروین شوہر کا نام محمد ارشد تین بار بولیا جائے گا اگر حاجی ارشد نہ آیا تو کینسل ہو جائے گا سبحان اللہ
वसीरा बीबी शोहर का नाम है जी मोहम्मद सिद्दीक अम्मा वसीरा वसीरा बीबी शोहर का नाम मोहम्मद सिद्दीक अम्मा वसीरा उनका खुद अपने हाथों ध्यान का तक सेट कर दिया माशाल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रिहाना बीबी शोहर का नाम मोहम्मद सलीम भाई मोहम्मद सलीम सुभान अल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह क्या बात है माशाल्लाह सुभान अल्लाह सुभान तीन दो बाकी दो समीना बीबी शोहर का नाम है खालिद महमूद सुभान अल्लाह बिना कितने बिना माशाल्लाह मिलाद का मेहंदी का मिलता माशाल्लाह मैं कहना कैंसिल कर दूं नहीं तो सुभान अल्लाह क्या बात है आखिरी रजिया बीबी शोहर का नाम लियाकत अली नाज रजिया बीबी शोहर का नाम लियाकत अली नाज रजिया बीबी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह क्या बात पकड़ाओ जी सुभान अल्लाह अच्छा जी माशाल्लाह जी अपने इख्तिताम की दवा दवा है तो अब भाई मोहम्मद साजद और पप्पू होटल वाले इन्हों की तरफों बड़ी मुहब्बत बड़ी शफकत और बड़े ही शौक के नाल महफल से तशरीफ लैके आते हैं तो पिछली बार मैं कहता से कि सुल्तानी साहब अगली बार तुम जो भी पूरा दाजी करते मेरा हिस्सा नहीं बना जी इन्हों की तरफों 10 अदद नाश्ता पैकेज आंडा भाग रहेगा कहने आके सुभान अल्लाह सुभान क्या बात है जी गुलाम साहब है बस मोहम्मद रियाज गुलाम साहब है बस मोहम्मद रियाज गुलाम साहब है बस मोहम्मद रियाज गुलाम साहब है मोहम्मद रियाज बस ठीक है तुम अपने कोल रख लो ना तुम्हारे कोल आ जाएगा ਕਿਹੜਾ ਮੌਜੂਦ ਆ ਉਹ ਦੇ ਦਿਓ ਉਹਨੇ ਕਿ ਕਾਰਡ ਪਾ ਕੇ ਸੁੱਤਾ ਹੋਵੇ ਜਾ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬੇਸ਼ੱਕ ਅਸੂਲ ਨਾ ਅਸੂਲ ਸਿਗਾ ਦੀ ਇਹ ਦੇਖੋ ਨਾ ਪਰਚੀ ਪਾ ਕੇ ਬੰਦਾ ਸੁੱਤਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਟਿਕਟ ਟਿਕਟ ਜਿਵੇਂ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਉਹਦੀ ਕਿਸਮਤ ਸੁੱਤੀ ਆ ਉਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਗੁਲਾਮ ਖਾਦਮ ਬਦ ਮੁਹੰਮਦ ਰਿਆਜ਼ ਗੁਲਾਮ ਖਾਦਮ ਬਦ ਮੁਹੰਮਦ ਰਿਆਜ਼ ਇਹ ਵੀ ਸੁਣਦੇ ਆ मुमताज हुसैन बल्द मोहम्मद फाजिल मुमताज हुसैन बल मोहम्मद फाजिल है जी मुमताज हुसैन बल मोहम्मद फाजिल तीन बार नाम बोलने तो क्या वा एक बार फिर बोल दिया जी सुभान अल्लाह और कोई बोला तक बचाओ जी जरा कि मुस्लिम ना दिला अल्लाह ताला इनका आना कबूल करे आमीन ਗੁਲਾਮ ਬੇਰੀ ਦਾ ਲੱਤ ਨੂੰ ਫੈਕਚਰ ਆ ਜੀ ਇਸੇ ਸੂਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਦਾ ਮਿਲਾਪ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਆ ਗਏ ਇਹ ਹੈ ਇਸ਼ਕ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਚਿਰਾਗ ਜੋ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਰੋਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ मोहम्मद यासीन बल रजब अली सुभान अल्लाह मोहम्मद यासीन बल रजब अली मोहम्मद यासीन इना दा कोई अजीद है ते ले सकदा वा इना दी माशाल्लाह साडी रहमत वास्ते सोनी खिदमत आई सी जी असि इना वास्ते रियाद कर सकदे हां मोहम्मद यासीन बल अगर इना तो अच्छी मेरे दासी ने पूछी नहीं है मोहम्मद अदनान वत सदाकत अली मोहम्मद अदनान वत सदाकत
پہنچا دیو نظر کتنے لکھ رہے ہیں جی محمد افضل بن اللہ دیتا محمد افضل بن اللہ دیتا سبحان اللہ سبحان اللہ عبد الحمید بن عبد الواحد لو جی اینو میں خود بڑے پیسے ناپ ہو گئے نے کینسل کر دے بابا جی پیسے تے نیتا جی بھی نہیں پائی تے چور پاوندے نے تے تہاڈی محبت ساڈے نال اللہ تعالی تہاڈا ذوق سلام رکھے ماشاءاللہ جے تو ساڈی جرائی کر دے نا مر جے تے لوگ کھلو کے بھی سوندے نے کوئی سمجھ آوے تے سنن سبحان اللہ ماشاءاللہ یہ ہن پنج انعامات نکل چکے نے پنج ماں بہن اور بیٹیوں کے لیے روبینا پروین شوہر کا نام ہے جی جہاں سے روبینا اور جہاں سے ملک صاحب آج ملکا نے لوٹ دی سبحان اللہ کیا بات ہے دوسرا انعام دیا جاتا ہے جناب ممتاز بی بی شوہر کا نام ہے لالیتا ممتاز بی بی شوہر کا نام اللہ دیتا ماشاء اللہ کیا بات ہے جی شوہر کا نام ہے جی ریاض احمد پروین بی بی ریاض احمد سبحان اللہ کیا بات ہے سبحان اللہ جنہاں دوستاں نے پہلے نہیں نا دے نا جی وہ سویر نو لے جائے انہوں کو لمبی بڑی بیماری جی پپو ہوٹل والا کتاب ہے شینا کی محبت آمینہ شوہر کا نام محمد شبیر محمد شبیر ماشاء اللہ کیا بات ہے پپو اللہ تعالیٰ آپ کی کاغذ کو قبول و منظور فرمائی تم بیٹھ گیا ایک عدد نیو برانڈڈ واچ کڑی تو شو کراؤ ماشاء اللہ محمد یوسف کیا بات ہے سبحان اللہ چاچا یوسف سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیہ نعرہ تحقیق نعرہ سلطانیہ ماشاء اللہ جی یہ بابا جی کوئی محفل ظاہر نہیں رکھ سکتے حضور ہوتے بابا جی ادھر گھڑ کے پھوڑ کے نام مجلس پہنچ جاتے ہیں اللہ پاک نے تحفہ بھی دے دیتا ہے چینی صابن وغیرہ وغیرہ ضروریات زندگیاں یعنی کہ ساری چیزاں جامع مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی کاوش کاوش صرف آپ کا ذوق آپ کا شوق دیکھدیا ہوا کیونکہ اسی کلے وڈے نہیں تھوڑے سارے نال اسی وڈے تو ان شاء اللہ العزیز میں کہنا تیرے پیکج بدل کر دی چلو مننا کر دینے ہیں ماشاء اللہ جی پوری ایمانداری پوری خلوص کے نام پر لازی ہو رہی ہے جی ماشاء اللہ جہاں کوئی دھوکھا کوئی فریب کوئی فراڈ نہیں
سبحان اللہ عفت حسین سبحان اللہ کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ دادا جی مسجد نال محبت کرنے والے محفل نال محبت کرنے والے ہر لوگوں کے نال محبت کرنے والے ہر وقت خوش رہنے والے ساڈے اماں جی دادا جی نہیں ہے ساری کلونی دے ماشاءاللہ اماں جی نے اللہ تعالیٰ انہوں نے خوش رکھے اور انہوں نے دعاواں ساڈے سارے نوں لگدی رہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ سلطانیہ نعرہ تحقیق راشد پیکر جمع لیم پکڑاؤ ذرا پہلے تیزی مالے پھر کٹھے پڑھاواں گے انشاءاللہ کھڑے کھڑے محمد رمضان و محمد سردار سبحان اللہ سبحان اللہ بابا جی تھوڑے وقت جا کو پھرے تسی آپ جا کے کوئی نہیں جتے سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ کیا بات ہے جی ایتھے تشریف لے کے آؤ سبحان اللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے جی سبحان اللہ قرآن لازی کا آخری انعام ہاں جی محمد امتیاز و محمد ریاض محمد امتیاز و محمد ریاض محمد امتیاز سبحان اللہ جس طرح تیرے محبوب کے ساتھ جو جو چیز جڑتی گئی اس کا مقام اعلیٰ ہوتا گیا یا الہ العالمین یہ جو مال جو تیرے محبوب کے قدموں پر نچھاور ہوا ہے اس کا بھی مقام اعلیٰ فرما یا الہ العالمین اس کا بدل دنیا اور آخرت میں ہم سب کو عطا فرما یا الہ العالمین تیرے محبوب کے غلاموں نے جو تحفے قبول کیے یا الہ العالمین تو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما ہم سب کی حاضری کو قبول فرما یا الہ العالمین تیرے محبوب کے غلاموں نے جو تلاوتیں کی نعت شریف پڑھی خطاب کیے یا الہ العالمین اپنے محبوب کے سارے کلام کو قبول فرما ہم سب کے حال پر رحم فرما اور اسی طرح جب تک زندگی ہے سرکار کی محفلوں میں شریف ہوتے رہنے کی توفیق نصیب فرما یا الہ العالمین جس طرح ہم نے ادھر کھڑے ہو کر سلام عقیدت پیش کیا اپنے محبوب کے درمیان جس کے سامنے کھڑے ہو کر ہم سب کو مل کر ہاتھ باندھ کر نظروں کو جھکا کر سلام عقیدت پیش کرنے کی توفیق نصیب فرما دکھا دے مکہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں دن رات تیری رحمت برستی ہے الہی بحق کے بنی فاطمہ کہ بر قول ایمان کل فاطمہ گر دعوت امرد کنی بر قبول منو دست دامان آل رسول یا الہ العالمین جو مسلمان تیرے محبوب کے غلام چل کر آئے ہیں ان میں سے اگر کوئی بیمار ہے ان کے عزیز و اقربا میں کوئی بیمار ہے اس کو سرکار کے قدموں کے صدقے شفا نصیب فرما یا الہ العالمین بھائی محمد بوٹا صاحب وہ یا الہ العالمین بیمار ہیں علیل ہیں اپنے محبوب کے صدقیوں کو شفا نصیب فرما تیرے محبوب نے جو شفا کے لیے دعائیں مانگی ان دعاؤں کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں ہم بھی ان کے حق میں دعا کرتے ہیں یا الہ العالمین ان کو تمام روحانی جسمانی بیماریوں سے شفا کاملہ عاجلہ مستبدہ عظیمہ نصیب فرما یا الہ العالمین اپنے اس گھر اور در کو آباد اور شاد فرما جو لوگ تیرے اس گھر کو آباد کرتے ہیں تو ان کے نسلوں کو آباد فرما ان کے دلوں کو اپنے محبوب کے عشق کے ساتھ آباد فرما یا الہ العالمین ان کی نسلوں کو اپنے محبوب کے ذکر کے ساتھ آباد فرما ہم سب کو سرکار کے درے تشریف کی حاضری اور زیارت نصیب فرما اسی طرح ساری زندگی سرکار کا میلاد مناتے رہنے کی توفیق نصیب فرما یا الہی الہی بحق بنی فاطمہ کہ بر قول امام کن خاتمہ
در دعوت رکنی و قبول منو دست دامان آل رسول الهی بحق محمد رسول دعا ہم خطا کاروں کی صدقہ محمد میں قبول قبول اے مالک بے اولاد کو اولاد عطا فرما آمین اے مالک یوم الدین تو نے جب تیرے محبوب محمد مصطفیٰ کی خلافت ہوئی تو تجھے بیٹے تقسیم فرمائی اے مالک جن کو بیٹوں کی ضرورت ہے بیٹے عطا فرما آمین اے مالک جن کو بیٹیوں کی تیری رحمت کی ضرورت ہے اے مالک یوم الدین اپنی خاص رحمت کے ذریعے بیٹیاں عطا فرما آمین اے مالک یوم الدین جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالحہ اولاد عطا فرما آمین اے مالک یوم الدین آنکھوں میں حیا آ جائے مہربانی فرما آمین اے مالک یوم الدین زبان پر کلمہ حق جاری ہو جائے مہربانی فرما آمین اے مالک یوم الدین دل میں خوف خدا خشیت الہی کا غلبہ طاری ہو جائے مہربانی فرما آمین اے مالک یوم الدین ہم گناہگار بندے ہم سے ہکار بندے ہم نافرمان بندے اے مالک راج راج کے تیرے حکم کی راج کے نافرمانی کرتے آ رہے ہیں کر بھی رہے ہیں اے مالک یوم الدین تیری رحمت کے طلبگار بندے آمین اے مالک اپنی رحمت کے ذریعے ہماری بخشش فرما دے ہمارے والدین کی بخشش فرما دے اے مالک یوم الدین جتنے اس دنیا سے تیرے پاس تشریف لائے ان سب کی بخشش فرما دے اے مالک یوم الدین پانچ وقت نماز کا عادی بن جائے ایسی عادت ہو جائے قرآن پاک کی تلاوت ہم ہر روز کریں ایسی عادت ہو جائے قرآن پاک پر عمل کریں ایسی عادت ہو جائے اے مالک یوم الدین قرآن پاک کو سمجھ جائیں ایسی عادت ہو جائے اے مالک یوم الدین جس طرح تو چاہتا ہے ویسے بنا اے مالک انسان ہونا ہمارا انتخاب نہیں انسان ہونا ہمارا انتخاب نہیں بلکہ تیری عطا ہے ہم تو اپنے اندر انسانیت بھی نہ رکھ سکے اے مالک ہماری بخشش فرما دے آمین اے مالک ہمارے پاس کچھ نہیں کہ کل قیامت کے روز تیرے آگے کھڑا ہوا جائے تیرے محبوب کا سامنا کیا جائے اے مالک ہمارے پاس کچھ نہیں صرف تیری رحمت کے طلبگار بندے ہیں اے مالک یوم الدین تیری رحمت کے طلبگار بندے اے مالک یوم الدین ہمارے لیے ہمارے اہل و عیال کے لیے ہمارے والدین کے لیے ہمارے بیوی بچوں کے لیے کل قیامت کے روز تمام جنت کے دروازے کھول دینا تو رحیم ہے ہمارے لیے ہمارے والدین کے لیے میاں بیوی کے لیے اے مالک بچوں کے لیے دوزخ کے تمام دروازے بند کر دیے جائیں تو ہر شے پر قادر ہے اے مالک تیرے محبوب محمد مصطفیٰ کی شفاعت کے طلبگار بندے ہیں اے مالک جب حضور نبی علیہ السلام والسلام شفاعت کر رہے ہوں اے مالک ہمارے اوپر بھی نظر پڑ جائے ہمارے پاس کچھ نہیں غرور تکبر ہے نخود ہے پیسے کی لالچی ہے میرے مولا واہ واہ حاصل کرنے کی طلب ہے مالک جیسا تو چاہتا ہے ہم ویسے نہیں تو نے ہمیں بنایا پیدا فرمایا کہ تیری عبادت کی جائے مالک ہم اقرار کرتے ہیں تیری عبادت کرنے میں بالکل ناکام ہیں مالک بالکل ناکام ہیں ہم اقرار کرتے ہیں اے مالک ہم سچ بولتے ہیں جس طرح تیری عبادت کرنی چاہیے تھی ہم اس طرح عبادت نہیں کریں گے مالک اب اوپر درگزر کے دروازے ہمارے حق میں کھول دے مہربانی فرما اے مالک جتنے دوست احباب تشریف لائے ان کے کاروبار میں مزید ترقی عطا فرما مالک قدم قدم پر اجر عظیم عطا فرما قدم قدم پر نیکیوں کے ذخیرے عطا فرما اے مالک یوم الدین اس مسجد سے محبت کرنے والوں کی خیر ہو جائے اس محبت اس مسجد کے ساتھ تعاون کرنے والوں کی خیر ہو جائے صلی اللہ علیہ یا محمد نور من نور اللہ بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ